छोटे शहीद और सब तूफर में जर्नैल का कत्ल करना है। शहीद सब कुछ होता है, जर्नैल सब सुबटा है। हुसैन सलाह अली असगर ने तो पहले मिर्सा जो करतला और करण का मकसद किसी भगवान नहीं रोन आए ضرورت ہے کیا بات بھی میں دساں تے پتراں رو سے میں حقاں حسین دے آتے علی اصغر قصہ زبا ہو گیا نالا لے بندے پنڈ رول کرو دیو تک رونا میں دو روایت پڑھ کے میں تو بیٹھ کرنا ہے علی مسلسل رو بیٹھو دنیا میں آئے عظیم پڑھن اور لکھن والے لوگ موجود دنیا میں آئے اور بن چلے چلے بھی کہے دنیا میں آئے اور بن چلے چلے بھی گئے زمین ترس گئی اصغر کے نقش پا کے لیے سب تو چھوٹا ایک باری اپنی اپنی کلائی ویکھو اور اس دے بعد میں پہلا جملہ رکھا دیکھ لی تسا کلائی ہر عزادار کی کلائی تو چھوٹا علی اصغر دا کلا اس بندے دی ہائی نہیں نکلی جدا بیٹھ نہیں بلند ہر عزادار کی کلائی تو چھوٹا درش بنی علی اصغر دا کلا ہے اچھا سب تو چھوٹا قتل کتنی باری ہوئے کتنی باری چاہو ہم دور پر ترے باری ویسے ترے باری نہیں ہویا کسی اپنی اگلیاں نگڑ اور کمیت ہونے کے نوال میں بیٹھ کرنا پہلی باری تیر گڑنا شروع کرو کہ ہائے کر دے ہو اتھے دعا بھیرا مانی مقتل دے قریب نہ ہائے کر سو کرو کرو وقت کتے ہائے کر کر پہلے تیر فیدا شانی وقت بریزا جدے کو جو ہائے نے نکلی وقت خنجر دے نال جدا میں اس بندے کو شیعہ تسلیم نہیں کرنا چوتھی وقت جدی ہائے نہ نکلے چوتھی باری اصغر دا سر زمین میں لگا سجاد سلمان
جڑا جھولا برآمد ہونا ہے ساری مجلس تواڈے واسطے اے جملہ اے نماں اپنا ظاہرات واسطے آدا پیا جڑا جھولا برآمد ہونا ہے اے جھولا غریب نہیں اے جھولا اتنا امیر ہے تکلم صاحب دے مقتل پڑے ہیں شام غریبا 9 لاکھ رل کے 3.5 گھنٹے اصغر دا جھولا لٹ دے شبیر پتر چاہ پہ ٹولیا 60,000 کمان شبیر پہ تان کے تیسرے ساتھ آگائی جنہیں حسین قرآن سامنے کرے قرآن نو بھی تیر مارو حسین نو بھی تیر مارو علامہ صاحب شبیر خلافی جو پتر کر کے دن بلند کیتا 60,000 کمان مٹی تے ڈھٹھی ہے 60,000 فوجی تیسرے ساتھ نے گرے پانے ہاتھ پا کے آتا ہے کتیا ہون دس اے بھی باغی ہے دس اے بھی باغی ہے آتا ہے کون ہے شبیر آتا ہے پتر کیوں آتا ہے حسین آتا ہے دس ہے اچھا پانی مگ دائی پانی مگ دائی شبیر آتا ہے اصغر پوری مجلس دلے دن دور تک جوان ماتمی نظر آ رہے ہیں جسے جوان ماتمی نے بھی انتظار کی آئے نہ نکلی تو دکھ لگے گا کہ حلقے میں ماتمی آئے کیوں نے کی تھی اصغر جی بابا فرمایا میرا پتر مانگ پانی پیو نے ہاتھ دے طرف کیا میں بابا اکبر پہ فوجِ اشقیہ الاتش میں بڑا پیاسا ایک گھٹ پانی دا دیو تیسرے ساتھ حج کے حرمل دا موڑا ہلایا حضرت جاگ جاگ تو یہ چپرسیئے دے میر کلامے تجھے قتل سن چکے ہو میں فقر دو روایتا جڑیا بچ گیا لو پڑھ دا حضرت جاگ میں جتی ہو جنگ پہ ہر دا حضرت کی کرا حضرت بچے نو پانی پیوا حضرت کی نے پیوا ماں میرے جام ہو گئے دیکھتی دے گئے تیرے جام آگے کوئی اکبر نو پیوایا کوئی قاسم نو پیوایا کوئی عباس نو پیوایا لیا قرآن رکھ میرے سر تے میں حرمین دے درمیان کھلوتا سڑی المو کر کے روایت پڑھ دینا تیرا ماتم والا حق سر یا سینے تے نہ آیا میں نے دکھ لگ سی چاہ کے صدوق دے وچوں سڑی دی قسم ہے مقتل اصغر و اکبر دی قسم ہے او دی چوہے ہوئے ماتمی 12 کلو دا جام چاہ کے اس حرمت میں ہاتھ رکھے آیا میں مار علی اصغر کو میری اکھو بھائی جتنی بڑی اکھو لکھ لکھ ماری آدھے مار علی اصغر کو لوہے دا تیر چایا لوہے دا کمان چایا آواز جتن میں پہنچے تیری ہائے دی صدا ضرور بلند ہوئے اس حرام تیسری دیواری زمین پہ ڈھٹ ہے چمرے دے موٹے نل بے کے آدھے ایڈا وڈا تیر انداز ہے تیرا ہاتھ کیوں پہ اکم دے آدھے چہرے میں لے چھیک دینا اصغر دے کار دے رسول دا کالا دے اصغر دے کار دے قدول دا کالا دے چمرے دے تیر مار رہا دے رسول
ਕਬਰ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਪੀਰ ਸਿੱਧਾ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਕਲ ਤੇ ਲੱਗਣਾ ਹੈ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਕੋਈ ਬਸ ਲੱਗਦੀ ਤੇ ਲਾਲ ਤੇ ਮੇਰਾ ਵੀਰਾ ਬਚਦਾ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਸਾਖਤਾ ਤੇ ਖੜੋ ਕੇ ਅਸਵਰ ਦੀ ਮਾਂ ਕਿਹਾ ਅਸਵਰ ਹੋ ਚਿਆਰ ਪੀਰ ਦੇ ਬਾਬੇ ਲੱਗਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਮੇਰੇ ਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਹਾਲੇ ਆਇਆ ਅਜੇ ਤਾਈਂ ਮਾਤਮ ਹਜੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਅਵਾਜ਼